हैदर माँ के चरणों में तन मन धन कुर्बान है। जो माँ की ममता ना समझे वो कितना नादान है, वो कितना नादान है। हमको अपने माता पिता पे आज बड़ा अभिमान है जिनके सर पे माँ की ममता जग में बड़ा इंसान है, जग में बड़ा इंसान है। माँ परेशान हो गई, मेरा लाल, मेरा बेटा, मेरे कलेजे का टुकड़ा खाना खा ले, कमजोर हो जाएगा। बेटा बोला माँ मैं खाना नहीं खाता। देखें अल्लाह हमको कैसे खिलाता है। माँ बोली बेटा जिद ना कर, खाना खा ले। बेटा बोला कि माँ घर में रहेंगे ना तू परेशान करेगी। जंगल चला गया, कुछ दूर घर के बाहर जंगल था, जंगल चला गया। जंगल में बोले जंगल में रहेंगे, माँ परेशान नहीं करेगी। जंगल में जाके सो गया। इधर माँ बेहतरीन खाना बनाई, खाना बनाकर वो मटन बनाई, मुर्गा बनाई, पुलाव बनाई, एक थाल में सजाकर जंगल पहुंच गई। बेटा खा ले। बेटा कहता है माँ खाना रख दे, मैं नहीं खाए, मैं नहीं खाऊंगा। माँ खाना रख के घर चली आई, भूख लगेगी खा लेगा। ये नौजवान सोचा खाने के पास रहेंगे ना तो खाने को जी करेगा। उस कोना में खाना छोड़ दिया, दूसरे कोने में जाके सो गया। अच्छा, कुछ डाकू लोग डकैती करने का मशवरा करने के लिए उसी जंगल में आता था। 15-20 डाकू घुसा तो देखा रे बेहतरीन खाना है। एक डाकू खाने के लिए हाथ बढ़ाया तो डाकू का सरदार बड़ा अक्लमंद था। उन्होंने कहा ना ना, इस खाने में हाथ मत लगाना, हो ना हो इस खाने में जहर होगा और हम लोगों को मारने के लिए कोई ये साजिश रचा है। ढूंढो जंगल में कोई होगा, पकड़ के लिया उसको। डाकू लोग जंगल में घुसे तो देखा सोया है, पकड़ा कॉलर घसीट के लेके आया। डाकू के सरदार ने पूछा ये खाना किसका? बोला मेरा है। बोला खाया काहे नहीं? बोला नहीं हम नहीं खाएंगे। बोला नहीं खाएगा, हम समझ गए, हमको पहले ही शक था इस खाने में कुछ गड़बड़ है, खाना खा ले। बोला नहीं खाएंगे। बोला अच्छा ठीक है। एक डाकू को बोला कि 50 जूता मारो इसको, एकदम बीच चानी में 50 जूता मारो गिनती करके। अभी 25 परा था, हाथ जोड़ के खड़ा हो गया। बोला अब बर्दाश्त से बाहर है, मत मारिए, हम खाने के लिए तैयार है। बोला खो। खाना खाया, 80 की स्पीड से मस्जिद की तरफ दौड़ा। इमाम साहब से बोला कि इमाम साहब आपने ये तो बताया कि अल्लाह सबको खिलाता है, ये तो सही था, लेकिन आप ये नहीं बताए हमको कि जो नहीं खाता अल्लाह उसको जूता मार मार के खिलाता है। आज बात समझ में आ गई, आज बात समझ में आ गई। इसलिए नौजवानों अल्लाह से लौ लगाओ, अल्लाह से करीब हो जाओ, अल्लाह से मोहब्बत करो। अल्लाह के खजाने में किसी चीज की कमी नहीं है। अल्लाह के खजाने में किसी चीज की कमी नहीं है। ये सारी कायनात अल्लाह की मोहताज है। और मेरा रब बादशाह है, कुर्बान जाओ, मेरा रब बादशाह। अल्लाह कहता है मुझसे मांगो ना, अल्लाह से बड़ा कोई देने वाला है। वक़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। कुर्बान जाओ मुसलमानों, नौजवानों, कुरान पढ़ो। यही तो मैं कहता हूं, कुरान पढ़ो तो सही। हम पढ़ते नहीं है। हमने कुरान को ताक पर सजा कर रख दिया। अखबार पढ़ने का टाइम है, पेपर पढ़ने का टाइम है, चाहे वो हिंदुस्तान हो, दैनिक जागरण हो, प्रभात खबर हो, चाहे वो सीमांचल न्यूज हो, हमें ये सब पढ़ने के टाइम है। फेसबुक चलाने का टाइम है, इंस्टाग्राम चलाने का टाइम है, व्हाट्सएप चलाने का टाइम है। अगर टाइम नहीं है मेरे पास तो अल्लाह का कुरान पढ़ने का टाइम नहीं। ये कुरान सिर्फ रखने के लिए भेजा गया था। अरे बोलो भाई, आज यहूदी कामयाब क्यों है? ये मोबाइल किसने बनाया? यहूदी ने बनाया। किसने बनाया? इसमें जो फेसबुक है किसने बनाया? अरे बोलो भाई बोलो, यहूदी ने बनाया। व्हाट्सएप है, खाना बच गया है, खाना जिसको भी खाना है खा ले। व्हाट्सएप है, यहूदी ने बनाया। इंस्टाग्राम है, यहूदी ने बनाया। कंप्यूटर यहूदी ने बनाया। लैपटॉप यहूदी ने बनाया। लक्स साबुन यहूदी ने बनाया।
ओहो, लाइफ बॉय साबुन यहूदी ने बनाया। ये क्रीम है जो तुम लगाते हो, हमारी माँ बहनें भी लगाती है। फेयर ईयर हेयर होल्डर शोल्डर क्रीम, क्या नाम है उसका? फेयर लवली। हाँ, ये जो लगाते हो ना, आखिर इसकी वजह क्या है? यहूदी कैसे तरक्की कर गया? तो पता यह चला कि यहूदी के घर में जब बच्चा पैदा होता है, जैसे ही वो बच्चा 3-4 साल का हुआ, तो यहूदी अपने बच्चे के एक हाथ में किताब देता है, एक हाथ में कलम देता है। हमारा बच्चा 4-5 साल का हुआ और कुर्बान जाइए, एक हाथ में खुरपी देते हैं, एक हाथ में कचिया देते हैं, बोले जो खेत जो। तो तरक्की वो करेगा कि ये करेगा? अरे बोलो भाई, पढ़ो पढ़ो, चाहे वो दीनी तालीम हो चाहे दुनियावी। क्या नाम बेटा? तो तुम भाग कह रहे हो? आजा, हम समझे गड़बड़ है। कह रहे भाई, जो बेटा जो। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बच्चे ने मेरे हाथों पे कुछ पैसे लाके दिए। बेनाम है, नाम नहीं बताया। अल्लाह तू सत्तार है, सत्तारी फरमा। जिस तरीके से इन्होंने अपने नामों को छुपाया है, अल्लाह इनके सारे ऐबों को छुपा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। एखाने जेटे दुआ होबे कबूल होबे, जेटे दुआ होबे मकबूल होबे। आमी कोची ना अल्लाह कुरान कोचे वक़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। मेरा अल्लाह कहता है, तुम मेरा बंदा तुम मुझे पुकारो, मैं तेरी दुआ को कबूल करूँगा। तो हम ये कहते हैं कि मेरे घर में जो बच्चा पैदा होता है, 5-6 साल 7 साल का बच्चा हुआ, और कुर्बान जाओ, चाहे उसे पूर्णिया लाइन बाज़ार में ले जाकर किसी मेडिकल में क्या कहते हैं कि नौकरी रख देंगे, चाय की दुकान में नौकरी रख देते हैं, चाहे उसे घास काटने के लिए भेज देंगे, चाहे उसे क्या कहते हैं खेत में क्या कहते हैं काम करने के लिए भेज देंगे, चाहे बड़ा बच्चा बड़ा हुआ 10-12-17 साल का दिल्ली पंजाब भेज देंगे ताकि पैसा कमा कमा कर ला करके दे, घर में बैठकर हम खाते रहे। बच्चों को अपने साहिबे ईमान बनाओ, बच्चों को अपने साहिबे ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। बच्चों को अपने साहिबे ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। सरकार की सीरत पे जरा इनको चलाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। मैं ये नहीं कहता इन्हें इंग्लिश न पढ़ाना, डीएमबी कमिश्नर भी इन्हें कप्तान बनाना। हाँ पहले मगर दीन के अरकान सिखाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। बच्चों को अपने साहिबे ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। इंशाअल्लाह अपने बच्चे को कुरान पढ़ाएंगे। अरे पढ़ाएंगे इंशाअल्लाह, हाथ उठाएं इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अपने बच्चे को कुरान, सबसे पहले अपने बच्चे को कुरान पढ़ाओ अल्हम्दुलिल्लाह। फिर उसे आप इंग्लिश भी पढ़ाओ, मैथ भी पढ़ाओ, संस्कृत भी पढ़ाओ, हिंदी भी पढ़ाओ, ज्योग्राफी भी पढ़ाओ, सब बंगला भी पढ़ाओ, मराठा भी पढ़ाओ, पंजाबी, जो भाषाओं पढ़ाओ, लेकिन सबसे पहले अल्लाह का कुरान पढ़ाओ। हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे को कुरान पढ़ा दोगे इंशाअल्लाह, अगर वो डॉक्टर बनेगा तो बेहतरीन डॉक्टर बनेगा। बच्चे को कुरान पढ़ा दोगे तो इंशाअल्लाह अगर वो इंजीनियर बनेगा, बेहतरीन इंजीनियर बनेगा। बच्चे को हाफिज कुरान बना दोगे, अगर वो साइंसदान बनेगा तो बेहतरीन साइंसदान बनेगा। कुरान पढ़ाकर तो देखो, कुरान पढ़कर लोग चांद पर चले गए। आज कुरान हमारे घर पे रखा हुआ है, हम दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। ये अफसोस का मकाम है। कुरान अल्लाह अकबर कबीरा। और कुर्बान जाओ, आज भी कुरान पे रिसर्च हो रहा है। कुरान को यहूदी लोग रिसर्च कर रहे हैं, उसे पढ़ रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, और कुर्बान जाओ वो लोग कामयाब हो रहे हैं। और कुरान हमारे घर में रखा हुआ है, कुरान पढ़ने का मेरे पास में टाइम नहीं। इंशाअल्लाह कुरान से जुड़ेंगे।
ارے بولو بھائی قرآن جڑیں گے انشاءاللہ. قرآن سے محبت کرو. سنو, قرآن سے محبت کرو. اور پھر قرآن کہتا ہے جو ہم سے محبت کرے گا, جو مجھے اپنے سینے میں اتار لے گا, اللہ زمین کی پستی سے اٹھا کر اسے آسمان کی بلندی پہ پہنچا دے گا. اللہ ساری مخلوقات کے دلوں کے اندر میں تمہاری محبت پیدا فرما دے گا. تم قرآن کو سینے سے لگا کر تو دیکھو, قرآن پڑھ کر تو دیکھو, قرآن کی تلاوت کر کے دو تو دیکھو. کہ بچوں کی دستار بندی ہے, ایک بچے کا الحمدللہ ثم الحمدللہ, اتنا بڑا مجمع قرآن سے محبت کرنے والا. ایک بچے کی دستار بندی ہے. ایک بچہ مدرسہ میں اگر پڑھتا ہے الحمدللہ, ذہن بچہ کا ذہین ہے, بچہ دماغ تیز ہے, قوت حافظہ تیز ہے, الحمدللہ وہ بچہ 1 سال میں حافظ قرآن بن جائے. ابھی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی, ایک بچہ 11 سال کا بچہ صرف 22 دن کے اندر میں حافظ قرآن ہو گیا. سبحان اللہ, بولے دا ماشاءاللہ. صرف 22 ڈیز کے اندر میں, صرف 22 دن کے اندر میں حافظ قرآن بنا. الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ قرآن کہتا ہے تم ہم سے محبت کرو, ہم تمہارے سینے میں اترتے چلے جائیں گے. قرآن پڑھو, قرآن کے مطابق, حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارو, انشاءاللہ اللہ آپ کی زندگی میں بہاریں پیدا فرما دے. لیکن قرآن پڑھنے کا ٹائم میرے پاس میں ہے نہیں. دراصل بات یہ, ہمارا یہ بچہ, ہمارا یہ نوجوان رات 2-2 بجے تک, رات 3-3 بجے تک یہ فیس بک چلاتا رہے گا, واٹس ایپ چلاتا رہے گا. کیا موبائل میں قرآن نہیں ہے؟ ارے بولو بھائی, ہے کہ نہیں ہے؟ ارے گوگل میں قرآن ہے, سرچ کرو, منگاؤ قرآن, وضو بنا کر قرآن پڑھو, تلاوت کرو, اللہ تیری زندگی کو بدل دے گا. لیکن قرآن پڑھے کون؟ ایک بچہ میرا حافظ قرآن ہو رہا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ, ہے قرآن سے محبت کرنے والا. کوئی بندہ ایک بچے کے خرچ اٹھا لے کہ انشاءاللہ یہ سچ ہے شیخ, ہم اپنے بیٹے کو حافظ قرآن نہیں بنا پائے, انشاءاللہ ہم یہ غریب بچہ کو حافظ قرآن بنائیں. قرآن سے محبت کرو, انشاءاللہ اللہ عزت کی زندگی یہاں بھی دے گا, آخرت میں بھی عطا فرمائے گا. اور میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا. اللہ کسی کا قرضہ, ارے بولو بھائی, نہیں رکھتا ہے. میرا اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا ہے. قربان جاؤ, اس مجمع کے اندر میں عظمت قرآن کے لیے, محبت قرآن کے لیے ہے کوئی ایسا سخی, انشاءاللہ کھڑے ہو جاؤ 5000 روپے دینے کے لیے کہ انشاءاللہ ایک بچے کو میں حافظ قرآن بناؤں گا. یہ غریب بچہ میرا پیسہ کھا کر حافظ قرآن بنے گا انشاءاللہ. ওনার জন্য আমি 10টি দোয়া করব আলহামদুলিল্লাহ. এখানে দাঁড়িয়ে আমি 10টি দোয়া করব. আল্লাহর কোরআন কোচে وقال ربكم ادعوني استجب لكم. اللہ کہتا ہے کہ میرا بندہ تم مجھے پکارو, میں تیری دعا کو قبول کروں گا انشاءاللہ. اتنا بڑا مجمع ہے کوئی سخی ہے کوئی نوجوان ہے جو اپنے ماں باپ کے نام پر, اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت سے, دادا دادی نانا نانی کی سال و ثواب کی نیت سے, اپنے بیوی کی سال و ثواب کی نیت سے, یا اپنے ہی نام سے کم ایک بچے کو حافظ قرآن بنانے کے خرچ کا ذمہ داری لے لو کہ انشاءاللہ حضرت ہم 5000 روپے دینے کے لیے تیار ہیں, ایک بچے کو ہم حافظ قرآن بنائیں گے. ہے کوئی سخی ہے؟ اتنا بڑا مجمع ہے, ایک سے ایک زمیندار بیٹھا ہے, ایک سے ایک پیسہ والا بیٹھا ہے. اور قربان جاؤ, یہ 5-10 ہزار سے آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا, لیکن الحمدللہ اس ادارے کا بھلا ہو جائے گا, اس ادارے کا بھلا ہو جائے گا, اللہ تیرا بھلا کرے گا. میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. اور قربان جاؤ, میرا رب کہتا ہے میرا ایسا کوئی بندہ جو مجھے قرض حسنا دے دے, ہے انشاءاللہ 5000 روپے دینے والا, ایک بچے کا خرچ اٹھانے والا, ایک بچے کو حافظ قرآن بنانے والا. پہلا کوئی سخی تیار ہو جائے, کوئی دل والا تیار ہو جائے, کوئی دانی تیار ہو جائے. اتنا بڑا مجمع ہے, کوئی مکھیا ہو, سرپنچ ہو, پارشد ہو, ممبر ہو, ماسٹر ہو, وکیل ہو, ڈاکٹر ہو, انجینئر ہو, کوئی ہے. اے دیکھیے کیا نام بیٹا, اصغر, جا بیٹھ. ماشاءاللہ الحمدللہ, اللہ اس کے ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے. آمین بولو الحمدللہ. ہے پہلا نوجوان کوئی ہے؟ دیکھو نقد اگر ہے, نقد کیش میں ہے, کیش میں دے دیئے. کیش نہیں ہے کوئی ٹینشن نہیں ہے, فون پہ ہے فون پہ کر دیئے. فون پہ نہیں ہے کوئی ٹینشن نہیں ہے, گوگل پہ ہے گوگل پہ کر دیئے.
गूगल पे भी नहीं है, कोई टेंशन नहीं, नाम लिखा दिए, कल ला कर पहुंचा दीजिएगा। वो भी नहीं है, धान है, धान दे दिए, धान नहीं, मकई है, मकई दे दिए, दाल है, चावल है, गेहूं है, आटा है, सोना है, चांदी है, खेत है, जमीन है, जो है दीजिए। है कोई पहला नौजवान है 5,000 रुपए देने वाला? ए माशाअल्लाह, ये देखिए हमारा ये भाई, ये पहला नौजवान तैयार हुआ। माशाअल्लाह, देखिए जरा दोनों हाथ उठा के नारा लगा दो भाई, नारे तकबीर, नारे तकबीर, अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए हाजी मोहम्मद मुजीबुर रहमान साहब पतलबा के रहने वाले हैं, 1000 ईंट दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। हम कितना मांग रहे हैं? अरे बोलो, हम कितना मांग रहे हैं? 5,000 रुपये। हाजी मुजीबुर रहमान साहब बोले कि शेख मौलाना आप 5,000 मांग रहे हो, हम 11,000 रुपये लेके बैठे हुए हैं। कुर्बान जाइए, अल्लाह हमारे हाजी साहब के दान को कबूल करे नो। या अल्लाह हमारे हाजी मुजीबुर रहमान साहब की उम्र में, सेहत में, जिंदगी में, कमाई में, घर में, तिजारत में, कारोबार में, दुकानों मकान में बरकत अता फरमा। या अल्लाह उनके माँ बाप को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे। आमीन बोले तो अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उनकी अहलिया गुजर गई है। अल्लाह हमारे हाजी मुजीबुर रहमान साहब की अहलिया इस दुनिया से रुखसत हो गई। अल्लाह उनके कब्र को नूर से भर दे, अल्लाह उनके कब्र को रोशन कर दे, अल्लाह उनके कब्र को अल्लाह कुशादा फरमा दे, अल्लाह जन्नत की खिड़कियों को उनके कब्र पे खोल दे। या अल्लाह उनके कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बना दे। या अल्लाह उनकी वाइफ को, अहलिया को, शरीक हयात को जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे। एक बच्चे का खर्च उठा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुजीबुर रहमान भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरे नंबर पे कोई है हमारे हाजी मुजीबुर रहमान साहब के तरह? दूसरे नंबर पे कोई? हम 5,000 मांगेंगे, आप 10, 20, 50, 1 लाख दे सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। है कोई नौजवान है? ये पैसा तो यही रह जाएगा ना, कफन में जेब है? अरे बोलो भाई, कब्र में अलमारी है? बोला नहीं है तो बना लेंगे। अरे नहीं है तो बना लेंगे। हाँ माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर। ये मदरसा सेक्रेटरी जनाब डॉक्टर मुश्ताक साहब अपने माँ बाप के नाम पर माशाअल्लाह 100 बोरी सीमेंट, नारे तकबीर, वाह वाह। 100 बोरी सीमेंट, 100 बोरी सीमेंट की कीमत 40,000 है। कुर्बान जाइए, क्या हिसाब लगाया। अल्लाह हमारे सेक्रेटरी मुश्ताक साहब के दान को कबूल करे नो। या अल्लाह इनकी उम्र में, सेहत में, जिंदगी में, ईमान में, अमल में, खेत में, खलियान में, दुकान में, मकान में, दाने दाने में बरकत अता फरमा दे। आमीन बोले दा। या अल्लाह इनके वालिदैन को करवट करवट जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा दे। माशाअल्लाह। न दौलत न दौलत न दौलत रहेगी, न पैसा रहेगा, न दौलत रहेगी न पैसा रहेगा, अकेले कब्र में तू लेटा रहेगा, अकेले कब्र में तू लेटा रहेगा। न दौलत रहेगी न दौलत रहेगी न पैसा रहेगा, अकेले कब्र में तू लेटा रहेगा। छुटी तुझसे दुनिया की हर मालो दौलत के 2 गज कफन में लपेटा रहेगा। न बेटी रहेगी न बेटा रहेगा, अकेले कब्र में तू लेटा रहेगा। ये आखिरत की तैयारी है। ये जो हमारे डॉक्टर साहब और हाजी मुजीबुर रहमान साहब ने जो ताउन किया है ना, ये आखिरत की तैयारी है, कब्र की तैयारी है, हशर के मैदान की तैयारियों में से ये भी एक तैयारी है। सदका, सदका है।
ماشاء اللہ، نعرے تکبیر۔ وارڈ ممبر ابو شامہ صاحب الحمدللہ اپنے ماں باپ کے نام پر ایک ٹیلر گٹی۔ سوچو، جو دینے والا وہ دے گا۔ ایک بات یاد رکھنا، جو دینے والا ہے اور جو نہیں دینے والا ہے نا، یہ تقریر سنائیے مت، تقریر کھلا کے الٹا دیے، 1 ٹکا نہیں دے گا وہ، دے گا۔ اور ایک بات یاد رکھو، جو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا ہے، دین کے کاموں میں خرچ نہیں کرتا ہے، نیک کاموں میں خرچ نہیں کرتا ہے، اللہ اس کو ڈاکٹر کے یہاں بھیج دیتا ہے۔ کہاں بھیجتا ہے؟ ارے بولو بھائی، ارے بولو، کہاں بھیجتا ہے؟ ڈاکٹر کے یہاں، اور ڈاکٹر اس کو اللہ کے یہاں بھیج دیتا ہے۔ بولو جو جھمیلے ختم ہو گیا۔ الحمدللہ، الحمدللہ، یہ 3 جن ہوئے گلو ماشاءاللہ، 3 ہوئے حضرت، 3 ہو گئے الحمدللہ۔ چوتھے نمبر پہ میرا کوئی ایک بھائی اور تیار ہو جائے انشاءاللہ۔ ہم تو 5000 مانگ رہے ہیں، دینے والے الحمدللہ۔ یہ تو میں نے کہا تھا نا کہ اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی، ارے بولو بھائی، کمی تیرے دینے سے مولا، تیرا تو کچھ نہ بگڑے گا، مگر بن جائے گا میرا الہی درگزر کر دے، مگر بن جائے گا میرا الہی درگزر کر دے۔ اے نوجوان اٹھا، اے دیکھیے ماشاءاللہ 4تھے نمبر پر۔ اچھا ہے عبدالعزیز، ماشاءاللہ 100 ٹکا دیے عبدالعزیز، الحمدللہ الحمدللہ۔ اللہ ان کے بھی ماں باپ کو جنت میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے۔ ایک بات یاد رکھو نوجوانوں مسلمانوں، یہ دنیا دھوکے کی جگہ ہے، دنیا دھوکے کی جگہ۔ ہم اس دنیا کو دل لگا بیٹھے، محل بنا لیے۔ ایک بات یاد رکھنا، لائن بازار میں زمین خرید لینا کامیابی نہیں ہے، یہ بلڈنگ بنا لیے یہ کامیابی نہیں ہے، زمین خرید لیے یہ کامیابی نہیں ہے، یہ سب دھوکہ ہے۔ آؤ اللہ کے قرآن سے پوچھو، یہ اللہ کے لارے کتاب تو بتا دے یہ دنیا کیا ہے۔ دنیا بنانے والے سے پوچھو، اللہ سے پوچھو، یا اللہ یہ دنیا کیا ہے؟ تو دنیا بنانے والا جواب دیتا ہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ۔ قربان جاؤ، میرا اللہ کہتا ہے یہ دنیا صرف سوائے دھوکے کی اور کچھ نہیں۔ یہ دنیا کیا ہے؟ دھوکے کی جگہ ہے، یہ دھوکے کی جگہ ہے، دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، دنیا بسانے کی جگہ نہیں ہے۔ اور قربان جاؤ، اللہ نے کیوں پیدا کیا، اللہ کیوں بھیجا ہے؟ اللہ ماشاءاللہ، کیا نام بیٹا؟ شادابل، الحمدللہ۔ یہ دیکھیے کتنا ہے بیٹا، یہ تو بہت پیسہ لگ رہا۔ 5000 الحمدللہ، نعرے تکبیر۔ اے دیکھیے 5ویں نمبر پہ جناب عبدالمطلب صاحب الحمدللہ اپنے ماں باپ کے نام پر ایک ٹیلر والو، نعرے تکبیر، الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اللہ ان دونوں کے دان کو قبول کرے نو، اللہ دونوں کی عمر میں، صحت میں، زندگی میں، کمائی میں، گھر میں، تجارت میں برکت دے۔ یا اللہ ان دونوں کے ماں باپ کو کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ صلاح مقام عطا فرما دے۔ آمین بولے الحمدللہ۔ باپ مر گیا تو غسل دینے والے آئے غسل دینے کے لیے، مردے کو غسل دیتے بیٹا، خاموش ہو جاؤ۔ تو مرنے والا جو کپڑا پہن کر مرا تھا نا، بڑا قیمتی کپڑا تھا، مالدار تھا نا، پیسہ والا تھا نا، پیسہ والا تھا، بڑا قیمتی کپڑا پہنا تھا۔ تو غسل دینے والے نے کہا مرنے والے کے بیٹے سے کہ بیٹا کینچی لے آؤ، مضبوط کپڑا ایسے نہیں کھلے گا۔ تو بیٹا کینچی لا کے دیا۔ تو غسل دینے والے نے سوچا کتنا اچھا کپڑا ہے، اس کو اگر کاٹ دیں گے برباد ہو جائے گا۔ تو اس کے بیٹے سے بولا کہ بیٹا یہ کپڑا ہم کھول دیتے ہیں، کاٹیں گے نہیں، بہت قیمتی کپڑا، تم پہن لینا۔ تو بیٹا بولا کہ آپ کا دماغ خراب ہو گیا، مردہ کا کہیں کوئی کپڑا پہنتا آدمی؟ مردہ کا کپڑا نہیں پہنو گے، ان کا بینک بیلنس، بولا نہیں وہ تو استعمال کریں گے ہم لوگ۔
وہ جو کوٹھی بنایا ہے اس کو استعمال کرو گے, ان کی چمچماتی ہوئی گاڑی اس پر بیٹھو گے, اب باپ کا کرتا نہیں پہنو گے. جس بیٹے کے لیے, جس اولاد کے لیے, جس بیوی کے لیے آپ تن من دھن قربان کر کے آپ نے دولت اکٹھا کی ہے, قربان جا اللہ اکبر کبیرہ, جیسے ہی آنکھیں بند ہوگی تماشا شروع ہو جائے. اس لیے میرے بھائیوں, آخرت کے لیے کچھ بھیجو. بیٹا یاد کرے یا نہ کرے, مرنے کے بعد بیوی یاد کرے یا نہ کرے, بھائی یاد کرے یا نہ کرے, ساری دنیا بھلا دے, غم نہ کرو, غم نہ کرو. اللہ کے راستے میں اپنے مال کو, صدقہ کو آگے بھیجو, اللہ اس کا بدلہ وہاں عطا فرمائے گا. قیامت تک یہ مدرسہ اس دھرتی پر جب تک چلتا رہے گا, اللہ آپ کے قبر پہ ثواب عطا فرماتا رہے گا. میرے رب کا وعدہ ہے, ان وعد اللہ حق, اللہ کہتا ہے میرا وعدہ پکا ہے. میرا وعدہ جھوٹا ہو سکتا ہے, آپ کا وعدہ جھوٹا ہو سکتا ہے, لیکن میرا رب کا وعدہ ہے, میرا اللہ کا وعدہ ہے. اللہ کہتا ہے ان وعد اللہ حق, اللہ کہتا ہے میرا وعدہ پکا ہے, میرا وعدہ سچا ہے. یہ دیکھیے بھائی, جناب عبداللہ صاحب ابن محمد اختر صاحب اپنے ماں باپ کے نام پر 300 اینٹ, 300 اینٹ کتنا ہوا؟ ارے 300, 3000. ہائے ماشاء اللہ, الحمدللہ. ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ عبداللہ صاحب نام بڑا پیارا ہے, اللہ کا بندہ, یہ 300 کی جگہ 500 ہو جاتا تو بڑا اچھا رہتا. 300 اینٹیں ہیں, اگر 500 اینٹیں ہو جاتی تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اچھا رہتا, بہتر رہتا. اللہ انہیں دانتا قبول کرے نو, اللہ ان کے بھی ماں باپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سلام مقام عطا فرما دے. اے ماشاءاللہ. مولانا ایمانی صاحب صدر جلسہ, دیکھیے یہ ہمارے فضیلت الشیخ نے بھی الحمدللہ جو اس جلسے کے صدر ہیں, انہوں نے بھی 10 بوری سیمنٹ اس مدرسے میں دان کیا. اللہ ہمارے شیخ کے اس دان کو قبول کرے نو. ارے آمین تو بولے دو. اللہ ہمارے شیخ کی عمر میں, صحت میں, زندگی میں, علم میں برکت عطا فرما. یا اللہ ان کے بھی والدین کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سالہ مقام عطا فرما. آمین بولا الحمدللہ. دوستو ایک دن اس چمن سے آشیانہ اٹھانا پڑے گا. اپنی آنکھوں سے دیکھا 100 بیگھا زمین کا مالک, پورنیہ ضلع کا, بستی کا نام نہیں لیں گے, بستی کا نام, ارے بولو بھائی, اسی پورنیہ ضلع, اور زیادہ دوری کی بات نہیں ہے. جانتے ہو 150-200 بیگھا زمین کا مالک, اللہ اکبر کبیرہ, جب بیمار ہوا, آخری وقت ہوا, بیٹوں نے ساتھ چھوڑ دیا, کرائے پر دوسرے آدمی کو باپ کے ساتھ میں پٹنہ بھیجا, کرایہ لے کر 500 روپیہ دن دیں گے, میرے باپ کی دیکھ بھال کرنی ہے. نہ بہو گئی نہ بیٹا گیا, تڑپ تڑپ کر پٹنہ میں مر گیا. باپ کا مرنا تھا, بھائیوں نے زمین کا بٹوارا کرنا شروع کر دیا. یہ دنیا, ہم جس کے لیے غلط کریں, ہم جس کے لیے حرام کمائیں, اللہ اکبر کبیرہ قربان جاؤ, ایسے حرام کمائی پہ تھوک دو مسلمانوں. مرنے کے بعد آپ نے حرام کمایا ہے, آپ نے حرام کمائی لا کر بلڈنگ بنائی ہے, آپ نے حرام اپنی بیوی بال بچوں کو کھلایا ہے, اس کا جواب حشر کے میدان میں اللہ کو آپ کو دینا ہے, نہ کہ آپ کی بیوی دے گی نہ بیٹا دے گا. یہ آخرت کی تیاری ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, یہ سب جتنے ہو رہے ہیں یہ سب آخرت کی تیاری ہو رہے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ صدقہ اللہ کے بینک میں جمع ہوگا. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا. میرا اللہ کہتا ہے تم دنیا میں ایک نیکی کرو, ایک نیکی کا بدلہ 10 ہے. اور حدیثوں کے اندر میں آتا ہے جو اللہ کے راستے میں 1 روپے صدقہ کرے گا, اللہ 1 روپے کے بدلے میں دنیا میں 7 لاکھ عطا فرمائے. دنیا میں 1 نیکی کرو, 1 نیکی کرو, آخرت میں 70 ملیں گے.
الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور کوئی میرا بھائی نوجوان اچھا اس سودا کو سستا کروں 1500 روپے دینے والے 10 دعا کریں گے انشاءاللہ. آمی مسافر آجی مسافر دعا رد ہوئے نہیں 1500 روپے دینے والے ہیں. دیکھیے ماشاءاللہ آ رہے ہیں. کیا نام بابو؟ محمد آصف. الحمدللہ محمد آصف صاحب ہیں. اور کوئی ہے؟ ایک نوجوان ادھر بھی کھڑا ہوا. آجا بیٹا آجا, 2 پاکٹ میں ہاتھ ڈالو, جلدی آؤ. رحمت ماشاءاللہ. جناب محمد ایوب صاحب ابن عبد الحکیم صاحب مرحوم اپنے ماں باپ کے نام پر 1000 اینٹ. الحمدللہ نعرے تکبیر. اللہ جناب محمد ایوب صاحب کے دان کو قبول کرے نو. یا اللہ ان کی عمر میں, صحت میں, زندگی میں, کاروبار میں, تجارت میں, گھر میں برکت دے. اللہ ایوب صاحب کے ماں باپ کو کربٹ کربٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ سالہ مقام عطا فرما دے. آمین بولے تو. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ماشاءاللہ. کیا نام بیٹا؟ یہ دیکھیے محمد راہل, کیا بات ہے, ببنی کا لڑکا ہے. اس کو بھی برداشت نہیں ہوا. اچھا اے دیکھیے دینے والے کو لائنیں لگ گئی ماشاءاللہ. آئیے جلدی جلدی کی. واہ واہ واہ. ہم 1500 مانگ رہے ہیں بھائی. 1500 والے آئیے نا. 1500 روپے کوئی بڑی رقم ہے؟ یہ بتائیے. بھوک لگے گی برسونی چوک پر جائیے گا, ہوٹل گھسیے گا, کھانا کھا کے چائے پیجیے گا, گٹکا کھا کے تھوک دیجیے گا, 500 روپیہ ختم ہو جائے گا. قسم خدا کہ یہاں دے دو گے اللہ کے بینک میں جمع ہو جائے گا. میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا. اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا. قربان جاؤ. میرا اللہ اس کا بدلہ یہاں بھی دے گا, آخرت میں تو ہے ہی ہے, آخرت میں تو ہے ہی ہے, آخرت میں تو ہے ہی ہے. میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا ہے. ماشاءاللہ. الحمد اللہ. یہ لیجیے